خیبر پختونخوا کا سب سے شاندار رہائشی پروجیکٹ، بہترین محل وقوع، سیکیورٹیڈ کمیونٹی، عالمی معیار کا روڈ انفراسٹرکچر، ایکو فرینڈلی پروجیکٹ، سرسبز پارکس، فلاور بیڈز اور فضائی آلودگی سے پاک، سمارٹ اور سسٹینیبل پروجیکٹ، تیزی سے تعمیر ہوتی پشاور ناردرن بائی پاس، ناصر باغ روڈ اور رنگ روڈ کے سنگم پر واقع ڈی ایچ اے پشاور، یونیورسٹی روڈ سے محض 5.8 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ ناصر باغ روڈ کو مکمل کیا جا چکا ہے۔ ڈی ایچ اے پشاور جدید ترین روٹری فلائی اوور کے ذریعے ناردرن بائی پاس کے ساتھ جلد ہی متصل ہو جائے گا۔ ڈی ایچ اے پشاور، جس کے سیکٹرز اے، بی اور سی کا ڈیولپمنٹل ورک مکمل کیا جا چکا ہے، اور تمام بنیادی سہولیات مثلاً روڈ نیٹ ورک، بجلی کا زیر زمین نظام، قدرتی گیس، واٹر فلٹریشن پلانٹ، سیوریج، گرین بیلز، 24/7 سیکیورٹی، مساجد اور منی مارٹس کے علاوہ تفریحی مقامات جن میں ایڈونچر پارک، ہارس رائڈنگ کلب، کافی کارنر، دلکش پاکستان چوک اور ہر سیکٹر کے لیے علیحدہ سپورٹس ایریاز اور پارکس جیسی کئی سہولیات تعمیر کی جا چکی ہیں۔ پرزم سیکٹر میں ترقیاتی کام تکمیل کی مراحل سے گزر رہا ہے۔ ناصر باغ کمرشل کے پہلے حصے کی بلیک ٹاپنگ کے ساتھ تعمیراتی کام بھی مکمل کیا جا چکا ہے۔ ڈی ایچ اے واٹر سٹریم بھی تیار ہے، جس کی وجہ سے سیلابی پانی کسی قسم کی تباہی پھیلائے بغیر سٹریم کا حصہ بن کر مستقبل میں پیش آنے والی پانی کی ضروریات کو پورا کرے گا اور پروجیکٹ کی خوبصورتی میں بھی اضافہ کرے گا۔ سمارٹ سٹی پروجیکٹ لانچ کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے پروجیکٹ کے رہائشی، میڈیکل، سیکیورٹی اور تیز رفتار انٹرنیٹ کے ساتھ ساتھ دور جدید کی کئی دیگر سہولیات سے بھی فائدہ اٹھا سکیں گے۔ ڈی ایچ اے پشاور، بدلتے وقت کا نیا شہر۔